السلام علیکم جی تمام دوست کیسے ہیں جی دوستو یہ ایک واشنگ مشین ٹائمر بنایا ہے انڈسٹریل ٹائمر. یہ اس کی سمولیشن ہے پروٹیا سافٹ ویئر کا. تو یہ اس کا سارا سرکٹ ہے. اس کے اندر جو مائکرو کنٹرولر ہے وہ 16F628A یوز کیا گیا ہے. اور اس کے اندر 3 پش بٹن ہے سیٹنگ کے لیے. ہم ان سے ٹائم جو ہے وہ سیٹ کر سکتے ہیں. اور ٹائم سیٹنگ کے بعد جو ہے وہ یہ باقاعدہ موٹر کی جو ڈائریکشن ہے وہ بھی شو کرے گی. موٹر فارورڈ چل رہی ہے، موٹر سٹاپ ہوئی ہے یا ریورس ہوئی ہے. اور جب لاسٹ منٹ جو ہے وہ رہ جائے گا تو بزر بھی جو ہے وہ آن ہو جائے گا. تو اس طریقے سے آپ اس کٹ کو جو ہے وہ استعمال کر سکتے ہیں واشنگ مشین ٹائمر کے طور پہ، اور انڈسٹری کے ریلیٹڈ جو سرکٹس وغیرہ ہوتے ہیں ان کے ریلیٹڈ. یہ سنگل فیز اور 3 فیز دونوں موٹرز کے لیے جو ہے وہ کام کرتی ہے. اگر کسی دوست کو اس کا سورس کوڈ، اس کی ہیکس فائل، سرکٹ، PCB وغیرہ چاہیے ہو تو وہ دوست جو ہے وہ رابطہ کر سکتے ہیں. باقی ابھی میں اس کا آپ کو انشاءاللہ کوڈ بھی دکھاؤں گا. کوڈ جو ہے وہ میں نے اس کا مائکرو سی میں لکھا ہوا ہے، مائکرو سی کمپائلر فار بٹ. اس سافٹ ویئر میں اس کا سی کوڈ لکھا ہے. تو انشاءاللہ میں ابھی اس سمولیشن کو اسٹاپ کرتا ہوں اور آپ کو جو ہے نا وہ میں سورس کوڈ دکھاتا ہوں. تو ابھی میں سوئچ کر رہا ہوں. جی دوستو یہ ابھی آپ کے سامنے اس کا یہ سورس کوڈ آ چکا ہے. یہ سورس کوڈ جو ہے وہ مائکرو سی میں لکھا گیا ہے. تمام دوستوں کا بہت شکریہ.